बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप फैज़ान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज हफ्ता 2 नवंबर है और हम बात कर रहे हैं अमेरिका के सदारती इंतखाबात की। अब आप ये सोच रहे होंगे कि मशरिक़ वुस्ता की क्या सूरत हाल है। यूरोप के अंदर एक जंग लगी हुई है, आपके अपने मुल्क के अंदर जिस तरह के मसाइल हैं, तो इन मसाइल में, इन हालात में अगर कोई आपको बैठ कर कहने लग जाए कि मैं तुझे अमेरिका के सदारती इंतखाबात का बताता हूँ कि किस तरह से होते हैं, किसकी जीत एक्सपेक्टेड है, तो अगला बंदा ये सोचेगा कि हमारे अपने मुल्क के अंदर जो हालात हैं, तो हम अमेरिका के इंतखाबात की हमें क्या पड़ी। अमेरिका के इंतखाबात की आपको मालूम है कि पूरी दुनिया को पड़ी होती है, पूरी दुनिया की नज़रें अमेरिका के सदारती इंतखाबात पर होती हैं। 5 नवंबर का इंतज़ार किया जा रहा है जिस दिन अमेरिका के सदारती इंतखाबात हैं, क्योंकि ओवल ऑफिस के अंदर तब्दीली का मतलब यह है कि मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल, यूरोप की सूरत हाल, आपके अपने ममालिक के अंदर भी अगर ओवल ऑफिस के अंदर जमात तब्दील हो जाती है, अमेरिका की डेमोक्रेट्स की जगह रिपब्लिकन्स आ जाते हैं, तो आप पूरी दुनिया के अंदर इंक्लूडिंग योर कंट्री तब्दीली महसूस करेंगे। अब मैंने कुछ गुफ्तगू तो सुनी है, कुछ जो प्रोमिनेंट फिगर्स हैं पाकिस्तान के, उनकी जानिब से कहा जा रहा था कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ट्रंप आए या हैरिस आए, हमें क्या फ़र्क पड़ता है। तो बहुत अच्छी बात है, और ये जो मंजिल है ये स्टेप बाय स्टेप अचीव की जाती है। जिस तरह से रशिया, चाइना, ब्रिक्स का जो ब्लॉक है, ये सारे लाइक माइंडेड कंट्रीज एक छत के नीचे बैठकर जो अमेरिका की डोमिनेंस है, जो अमेरिका की इजारादारी है, जो अमेरिका इस इजारादारी का, इस डोमिनेंस का नाजायज़ फ़ायदा उठा रहा है, इस बिला शिरकत गैर हुकूमत का, ताकि ये अपनी हुकूमत को पूरी दुनिया के ऊपर इसी तरह से कायम रख सके। तो इसे इस तरह से, जैसे ब्रिक्स का ब्लॉक कोशिश कर रहा है, तो इसे इस तरह से शिकस्त दी जा सकती है इस इजारादारी को, जिसका नाजायज़ फ़ायदा अमेरिका की जानिब से उठाया जा रहा है। आपको मालूम है कि मशरिक़ वुस्ता के अंदर, यूरोप के अंदर जिस तरह की सूरत हाल है, पूरी दुनिया के अंदर इंक्लूडिंग योर कंट्री जो भी सूरत हाल है, कहीं ना कहीं उसमें अमेरिका का हाथ आपको ज़रूर नज़र आएगा। और कोई नई बात नहीं है। अगर आप छोटी मिसाल लें, अपने मुल्क की ही मिसाल ले लें, तो इक़्तिदार के चक्कर में क्या कुछ किया जाता है एक मुल्क के अंदर। अमेरिका पूरी दुनिया पर बिला शिरकत गैर हुकूमत करता है। तो अमेरिका की जानिब से ये जो आपके अपने मुल्क के अंदर मैंने एक छोटी मिसाल दी, अब अमेरिका के लिए ये जो पूरी दुनिया है ये एक चेस बोर्ड की मानिंद है, और अमेरिका जाहिर है कि अपने हिसाब से शेप करता है। और अगर कोई अमेरिका को बदमाशी दिखाता है, अमेरिका की बिला शिरकत गैर हुकूमत के अंदर रुकावट बनने की कोशिश करता है, तो आपको मालूम है कि अमेरिका से बड़ा बदमाश कौन है। टू बी वेरी ऑनेस्ट, जो कुछ मशरिक़ वुस्ता के अंदर हो रहा है, अब पूरी दुनिया एक साइड पर है और अकेला अमेरिका इसराइल के साथ एक साइड पर है। आप मुझे बता दें कि क्या कर लिया अमेरिका का आलमी इदारों ने, पूरी दुनिया ने, आलमी बरादरी ने। आधी से ज़्यादा दुनिया तो अमेरिका की गुलाम है, तो अमेरिका को इस तरह से शिकस्त नहीं दी जा सकती। हाँ, तरीका मैंने आपको बता दिया, जिस तरह से ब्रिक्स के कंट्रीज अमेरिका की इस डोमिनेंस के खिलाफ आकर खड़े हुए हैं और जायज़ तरीके इस्तेमाल किए जा रहे हैं, तो इस तरह से स्टेप बाय स्टेप अमेरिका की जो बिला शिरकत गैर दुनिया के ऊपर नाजायज़ हुकूमत है, इसका खात्मा भी मुमकिन हो सकता है। और अमेरिका को अब ये इदराक तो हो चुका है कि दुनिया यूनिपोलर नहीं रही, ताकत का सिर्फ एक मरकज़ नहीं है, बल्कि ताकत के बहुत सारे मराकज़ हैं, और ये दुनिया अब मल्टीपोलर हो चुकी है। बहरहाल अमेरिका भी, मैं आपको बता दूं कि अमेरिका भी यहाँ पर कल नहीं पहुँचा, बल्कि अमेरिका भी स्टेप बाय स्टेप पहुँचा। अमेरिका भी बरतानिया की कॉलोनी हुआ करता था एक दौर में। अब आपको हैरत हो रही होगी ये बात सुनकर, इंट्रो काफ़ी तवील हो गया, मैं स्किम स्कैन करके चलूंगा अमेरिका की तारीख, अमेरिका का सिस्टम, अमेरिका की सदारती इंतखाबात, अमेरिका इतना बड़ा किस तरह से लूट खसूट करके, खरीदो फरोख्त करके अमेरिका इतना बड़ा और इतना पावरफुल कैसे हो गया। डिटेल्स आपके सामने रखूंगा। ये फ्लैग आपको नजर आ रहा होगा अमेरिका का। अमेरिका के फ्लैग के अंदर 50 सितारे हैं, और ये 50 सितारे जो हैं वो अमेरिका की रियासतों को रिप्रेजेंट करते हैं। अमेरिका की 50 रियासतें हैं, और ये जो बैकग्राउंड है इन स्टार्स का, जो नेवी ब्लू कलर का आपको नजर आ रहा है, ये डीसी को रिप्रेजेंट करता है। जो कैपिटल है वाशिंगटन डीसी, उसको ये नेवी ब्लू जो बैकग्राउंड है वो रिप्रेजेंट करता है। और ये जो लाइनें आपको नजर आ रही हैं, ये जो स्ट्रिप्स हैं वाइट और रेड, अगर आप इनको गिने तो ये 13 स्ट्रिप्स हैं, और ये 13 स्ट्रिप्स में आपको बता दूं रिप्रेजेंट करती हैं बरतानिया की कॉलोनीज को। अमेरिका भी बरतानिया की एक कॉलोनी हुआ करता था, और जब क्रिस्टोफर कोलंबस यहाँ पर आया 1492 में, कश्ती में सवार होकर यूरोप से यहाँ पर आया, अमेरिका को दरियाफ्त किया, उसके बाद जो यूरोपियन कॉलोनाइजर्स हैं
وہ یہاں پر امریکہ آنا سٹارٹ ہو گئے اور انہوں نے اپنی کالونیاں بنانی سٹارٹ کر دی. برطانیہ نے، پھر فرانس نے بھی اپنی کالونیاں بنانی سٹارٹ کر دی. پھر جو افریقن امریکن ہیں ان کو لا کر یہاں پر ان سے مزدوری کروائی جاتی تھی، ان کو غلام بنا لیا گیا تھا، اور جو نیٹو تھے یہاں پر امریکہ کے ان کے ساتھ بھی کوئی اچھا سلوک نہیں کیا جاتا تھا. بہرحال جو برطانیہ نے پہلی جو کالونی یہاں پر بنائی تھی امریکہ کے اندر وہ تھی ورجینیا کی ریاست. یہ امریکہ کی سب سے پرانی ریاست ہے جو کہ برطانیہ نے یہاں پر بنائی تھی 1607 میں. اور 1733 تک میں آپ کو بتا دوں کہ جارجیا تک انہوں نے اپنی جو کالونیز ہیں وہ بنا لی تھی. یہ ٹوٹل 13 تھی جن کو اس فلیگ کے اوپر بھی دکھایا گیا ہے، امریکہ کے فلیگ کے اوپر. اب جو فرانس نے کالونیز یہاں پر بنائی تھی اور جو نیٹیوز تھے اور جو افریقن امریکن لائے گئے تھے مزدوری کرنے کے لیے یا پھر غلامی کرنے کے لیے، ان ساروں نے مل کر، اور فرانس نے ان کا ساتھ دیا تھا، نیٹیوز کا بھی اور افریکنز کا بھی، اور ان ساروں نے مل کر برطانیہ کو شکست دی تھی. کافی لمبی چوڑی سالوں پر محیط یہ جنگ تھی، جس کے بعد بالآخر امریکہ کو 1776 میں 4 جولائی 1776 میں امریکہ کو آزادی مل گئی. اور کچھ سالوں کے بعد برطانیہ نے بھی امریکہ کی آزادی کو تسلیم کر لیا. اور 1886 میں آپ کو بتا دوں کہ فرانس کی جانب سے یہ جو اسٹیچو آف لبرٹی ہے یہ امریکہ کو تحفے میں دیا گیا تھا. اب یہ جو امریکہ کی 13 کالونیز تھیں تو یہ باقی کہاں سے آ گئی؟ 13 تھی نا جو برطانیہ نے بنائی تھی، تو اب 50 ہیں. یہ کہاں سے آ گئی تو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ جو آپ کو ساری ریاستیں نظر آ رہی ہیں یہ میکسیکو کا حصہ ہوا کرتی تھی. کیلیفورنیا بھی، ٹیکساس بھی، بہت امپورٹنٹ اور بہت بڑی. کیلیفورنیا تو آپ کو معلوم ہوگا کہ امریکہ کی آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑی اس کی ریاست ہے امریکہ کی. اور اگر رقبے کے لحاظ سے بات کی جائے تو الاسکا یہ امریکہ کی سب سے بڑی ریاست ہے، جو کہ ایک دور میں رشیا کا حصہ ہوا کرتا تھا، آپ کو معلوم ہے. پھر رشیا سے امریکہ نے ٹکے بھاؤ یہ جو الاسکا ہے اس کو خرید لیا تھا اور یہ 49ویں ریاست بن گئی تھی امریکہ کی. میکسیکو سے بھی اسی طرح سے امریکہ نے لوٹ کھسوٹ کر کے کچھ ریاستیں جو ہیں وہ زور زبردستی سے خرید لی تھی اور کچھ پر قبضہ کر لیا تھا. اب جو امریکہ رشیا کو کہتا پھرتا ہے کہ رشیا سوویٹ کو بحال کر رہا ہے، رشیا اینیکس کر رہا ہے دوسرے ممالک کے علاقوں کو، تو امریکہ کا بھی یہی چکر ہوا کرتا تھا. 50ویں ریاست میں آپ کو بتا دوں کہ ہوائی کی ریاست، یہ ہوائی ایک کنگڈم ہوا کرتا تھا جس کو امریکہ نے 50ویں ریاست کے طور پر شامل کر لیا تھا الاسکا کے بعد. تو اس طرح سے یہ امریکہ اتنا لمبا چوڑا، اتنا بڑا، یہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ یہ بن گیا. اور 1888 میں ہی میں آپ کو بتا دوں کہ 2 پارٹی سسٹم جو ہے وہ ان کے لیڈرز نے انٹروڈیوس کروا دیا تھا. ریپبلکن پارٹی ہے اور ڈیموکریٹس پارٹی ہے. جو ڈیموکریٹس پارٹی ہے ان کا انتخابی نشان گدا ہے اور جو ریپبلکن پارٹی ہے ان کا انتخابی نشان جو ہے وہ ہاتھی ہے. اور ریپبلکنز ریڈ ہیں اور ڈیموکریٹس جو ہیں وہ بلو ہیں. اب یہ ریپبلکنز اور ڈیموکریٹس جو ہیں وہ ہر 4 سال کے بعد امریکہ کے اندر صدارتی انتخابات ہوتے ہیں. اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ نومبر کو پہلے منڈے کے بعد جو ٹیوزڈے آتا ہے تو ٹیوزڈے کو ہی امریکہ کے صدارتی انتخابات ہر 4 سال کے بعد ہوتے ہیں. اب اگر 2020 کے انتخابات کی بات کی جائے تو یہ 3 نومبر کو ہوئے تھے، کیونکہ 3 نومبر کو ٹیوزڈے بن رہا تھا، پہلے منڈے کے بعد والا ٹیوزڈے بن رہا تھا. اور اس دفعہ بن رہا ہے 5 نومبر کو ٹیوزڈے بن رہا ہے اور 5 نومبر کو امریکہ کے صدارتی انتخابات ہوں گے. اور یہ جو آپ کو بیک گراؤنڈ میں نظر آ رہا ہے 435 جو ہاؤس آف ریپرزنٹیٹیوز ہیں ان کی سیٹس کے لیے انتخابات ہوں گے اور 100 سینیٹرز کو ملا کر یہ ہو جائیں گے 535. اور 3 جو ہیں سیٹس وہ ملا لیں آپ ڈی سی کی، تو ٹوٹل جو ہے وہ 538 سیٹوں پر یہ انتخابات ہوں گے. اور یہ صدارتی انتخابات ہوں گے جس میں صدر کے لیے بھی، ہاؤس آف ریپرزنٹیٹیوز کے لیے بھی اور سینیٹرز کے لیے بھی جو امریکی ہیں وہ اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے. امریکہ کی تاریخ بتانے کا مقصد یہ تھا کہ امریکہ کی تاریخ جاننے کے بعد میں آپ کو بتا دوں اور آپ خود بھی سمجھ جائیں گے کہ امریکہ کے انتخابات میں جو امریکہ کے عوام ہیں وہ کیا دیکھتے ہیں. امریکہ ایک کلرز کا ملک ہے. امریکہ کے اندر افریقن امریکنز بھی ہیں، امریکہ کے اندر میکسیکن بھی ہیں، امریکہ کے اندر انڈین امریکنز بھی ہیں، امریکہ کے اندر ملینز آف مسلم ووٹرز بھی ہیں. تو امریکہ کے اندر یہ جو کلرز ہیں یہ میٹر کرتے ہیں ووٹنگ کے دوران جو ہے
کہ ब्लैक अमेरिकन जो अफ्रीकन अमेरिकन हैं वो किसे वोट देंगे और फला अमेरिकन जो हैं वो किसे वोट देंगे। इसके अलावा जो बॉर्डर पॉलिसी है, स्पेशली मैक्सिको के साथ जो चक्कर है कि मैक्सिको की रियासतों को, मैंने आपको बताया कि इन्होंने माजी में मैक्सिको की 10 रियासतों को इन्होंने अपने अंदर शामिल कर लिया था लूट खसूट करके, इंक्लूडिंग कैलिफोर्निया जो कि एक बहुत बड़ी रियासत है। तो बॉर्डर पॉलिसी को लेकर भी जो वोटर्स हैं वो बहुत ज़्यादा कंसर्न जाहिर करते हैं। फिर हेल्थ एजुकेशन को लेकर और इकोनॉमी को लेकर जाहिर है कि अमेरिका की अगर इकोनॉमी ही काम की ना रही तो फिर अमेरिका दुनिया के ऊपर किस तरह से बिला शिरकत गैर हुकूमत करेगा। और फॉरेन पॉलिसी, ये कुछ फैक्टर्स हैं जो कि अमेरिकी वोटर्स देखते हैं। अब ये जो बैकग्राउंड में आपको तस्वीर नजर आ रही है इन 50 रियासतों की, मैंने आपको बताया कि रेड रिपब्लिकन्स हैं और ब्लू जो हैं वो डेमोक्रेट्स हैं। अब ये मैं आपको थोड़ा सा स्विच करके दिखाऊंगा, आपने गौर से देखना है। ये 2016 के, मैं हाथ हटा लेता हूं, ये 2016 के नतीजे आपको नजर आ रहे हैं। रेड जो हैं वो रिपब्लिकन्स हैं और ब्लू जो हैं साइड्स पर वो डेमोक्रेट्स हैं। ये 2016 के नतीजे हैं और ये 2020 के इंतखाबात के नतीजे हैं। दोबारा मैं आपको 2016 के दिखा देता हूं, अब ये 2020 के दिखा देता हूं। कोई फर्क आपने महसूस किया? ये जो दरमियान में सारी रियासतें हैं ये रिपब्लिकन्स को ही वोट देती हैं। मैं आपको एक वीडियो के अंदर बता चुका हूं कि ये जैसे पाकिस्तान में कहते हैं कि ये गढ़ है, ये फलां पार्टी का गढ़ है, वो फलां पार्टी का गढ़ है, फलां शहर फलां पार्टी का गढ़ है। हमारे पाकिस्तान में ये टर्म यूज होती है। तो मैं आपको सादा लैंग्वेज में समझा रहा हूं कि ये जो है, जो दरमियान में सेंट्रल अमेरिकन स्टेट्स हैं, ये दिखने में तो बहुत बड़ी हैं लेकिन आबादी के लिहाज से जो साइड पर रियासतें हैं, जो डेमोक्रेटिक रियासतें हैं, वो आबादी के लिहाज से बड़ी हैं। तो बहरहाल ये जो मैं आपको दिखा रहा हूं कि साइड पर ये डेमोक्रेट्स का गढ़ है और ये जो दरमियान में है ये रिपब्लिकन्स का गढ़ है। और ये 2016 और 2020 के जो इंतखाबात के नतीजे हैं वो मैं आपको दिखा रहा हूं। तो कोई फर्क नहीं है, सिर्फ रेस होती है 7 स्विंग स्टेट्स के अंदर। वो मैं आपको पहले दिखा चुका हूं, मैं स्किम स्कैन करके चलूंगा। आपको 7 जो स्विंग स्टेट्स हैं ये आपको नजर आ रही होंगी। अब इनमें विस्कॉन्सिन भी है, मिशिगन भी है, एरिजोना भी है, जॉर्जिया भी है, इसमें पेंसिल्वेनिया भी है और निवाडा की रियासत भी है। तो इन 7 रियासतों के अंदर ये स्विंग स्टेट्स हैं। सिर्फ इन 7 रियासतों के अंदर टक्कर का मुकाबला इस मर्तबा भी इन 7 रियासतों के अंदर है। मैं आपको ये दिखा दूं 2016 में जो डोनाल्ड ट्रंप है वो किस तरह से जीत गया था क्लिंटन से। डोनाल्ड ट्रंप ने जो स्विंग स्टेट्स हैं, बाकी स्टेट्स तो उसी तरह वोट दिए उन्होंने, लेकिन जो स्विंग स्टेट्स हैं उनमें से विस्कॉन्सिन को, मिशिगन को और पेंसिल्वेनिया को डोनाल्ड ट्रंप जीत गया था। और जो बाइडन ने डोनाल्ड ट्रंप को किस तरह से शिकस्त दी थी 2020 के इंतखाबात में कि जो बाइडन 7 स्विंग स्टेट में से 6 स्विंग स्टेट्स जीत गया था जो बाइडन, और सिर्फ एक नॉर्थ कैरोलिना की स्टेट थी जो कि डोनाल्ड ट्रंप जीता था। और यही वजह थी कि जो बाइडन जो है उसने डोनाल्ड ट्रंप को शिकस्त दे दी। बाकी जो स्टेट्स हैं उन्होंने ठीक उसी तरह से वोट दिए। तो इस मर्तबा भी ये जो 7 स्विंग स्टेट्स हैं यहाँ पर इलेक्शन कैंपेन का जोर भी इनका इन्हीं स्टेट्स के अंदर है और स्टंट्स, ड्रामेबाजियां भी इन्हीं स्टेट्स के अंदर इनकी जानिब से किए जा रहे हैं कि मुसलमान वोटर्स को बुला लिया स्टेज पर। डोनाल्ड ट्रंप ने मिशिगन की स्टेट जो कि एक स्विंग स्टेट है उसके अंदर, और मुसलमान वोटर्स ने कह दिया कि हम तो ट्रंप को वोट देंगे। अब मिशिगन के अंदर हैरिस की जो इलेक्शन कैंपेन है वो ये बताया जा रहा है, और ये मैं आपको दिखा रहा हूं, बिल क्लिंटन अमेरिका के प्रेसिडेंट हुआ करते थे, इन्होंने आकर जो हैरिस हैं, जो कमला हैरिस हैं, उनकी इलेक्शन कैंपेन को मिशिगन के अंदर चमकाने की कोशिश की, लेकिन काम उल्टा हो गया। जो बिल क्लिंटन है उन्होंने इसराइल और फलस्तीन के तनाज़े पर बात की, और यहां पर बिल क्लिंटन ने कहा कि ये जो लैंड है सरजमीन फलस्तीन, इस पर पहले ये आए थे, यहूदी आए थे, तो इनका राइट बनता है, ये यहूदियों की लैंड है। फिर इन्होंने और भी बहुत सारी बातें की जिन पर मुसलमान वोटर्स जो हैं, और मिशिगन के अंदर मैं आपको बता दूं कि बहुत ज़्यादा हैं लबनानी और मुसलमान जो वोटर्स हैं वो मिशिगन के अंदर बहुत ज़्यादा हैं। इस वजह से डोनाल्ड ट्रंप तो यहाँ पर अपना काम कर गया मुसलमानों को स्टेज पर बुलाकर। और कमला हैरिस की जो इलेक्शन कैंपेन है मिशिगन की बहुत इंपॉर्टेंट स्टेट के अंदर, इसके इलेक्टर्स भी बहुत ज़्यादा हैं मिशिगन के, तो मिशिगन की स्टेट जो है वो कमला हैरिस हार सकती हैं। और उसकी वजह बिल क्लिंटन के ये रिमार्क्स थे जिन पर अभी भी सोशल मीडिया अगर आप निकाल कर देखें तो बिल क्लिंटन को आड़े हाथों और डेमोक्रेट्स को आड़े हाथों लिया जा रहा है मुसलमान वोटर्स की जानिब से। अच्छा, मैंने इलेक्टर्स का जिक्र किया,
امریکہ کے صدارتی انتخابات جب بھی آتے ہیں تو الیکٹرز کو لے کر بہت زیادہ کنفیوژن ہوتی ہے کہ یہ جو میں آپ کو ریزلٹس دکھا رہا تھا جو 2016 کے انتخابات تھے ٹرمپ اور ہیلری کلنٹن کے درمیان، تو ان انتخابات کو ٹرمپ نے جیت لیا تھا، لیکن 30 لاکھ ووٹ زیادہ ہیلری کلنٹن کو ملے تھے۔ اب 30 لاکھ زیادہ ووٹ اگر ہیلری کلنٹن کو ملے تھے تو پھر ڈونلڈ ٹرمپ انتخابات کس طرح سے جیت گیا؟ اب یہاں پر لکھا ہوا بھی ہوگا جو ووٹس ہیں وہ ہیلری کلنٹن کو زیادہ ملے تھے اور ڈونلڈ ٹرمپ کو کم ملے تھے، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ انتخابات کیسے جیت گیا؟ یہ ذرا کنفیوزنگ سا آپ کو یہ نظر آ رہا ہوگا میپ، ایک گرافکس میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ اب اس میں آپ یہ جو آپ کو رنگز بنے ہوئے نظر آ رہے ہیں، آپ نے زیادہ کنفیوژن میں نہیں جانا۔ کیلیفورنیا کی ریاست کو دیکھ لیں جس کے سب سے زیادہ یہ الیکٹرز ہیں، ان کو ہم ان ڈبوں کو الیکٹرز کا نام دیا جاتا ہے۔ اب سب سے زیادہ الیکٹرز جو ہیں وہ کیلیفورنیا کے اندر ہیں، 54 الیکٹرز۔ اب الیکٹرز جو ہیں اس کی آپ زیادہ ڈیپ نہ جائیں، ان الیکٹرز کو یوں لے لیں کہ پوائنٹس ہیں، یہ 54 پوائنٹس کیلیفورنیا کے ہیں۔ اب ان 54 پوائنٹس میں سے اگر 51% بھی، یعنی ٹوٹل 100% میں سے 51% بھی کسی ایک پارٹی کے کھاتے میں آ گیا ووٹ، تو 49% جو باقی رہ جانے والے ہیں وہ بھی اسی پارٹی کو دے دیے جائیں گے کہ تو نے 51% لے لیے تو باقی 49% بھی تیرے ہو گئے۔ یہ نہیں ہے کہ جو 49% جس پارٹی نے ووٹ لیا تھا وہ اس کے کھاتے میں رہے گا، نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ سارے کے سارے 100% اسی پارٹی کو دے دیے جائیں گے جس پارٹی نے 51% ووٹ سمیٹا ہوگا۔ یہ جو کیلیفورنیا کی ریاست ہے یہاں سے، اور پھر باقی ساری ریاستوں کا بھی یہی چکر ہے۔ تو اینڈ ٹائم پر جو کلنٹن ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ سے اس لیے ہار گئی تھی کہ ووٹ تو اس نے زیادہ سمیٹے تھے، لیکن آخر الیکٹرز جو ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے کھاتے میں گئی۔ اس سسٹم کو امریکہ کے اندر کرٹیسائز بھی بہت کیا جاتا ہے اور امریکی اس سسٹم کے خلاف بھی ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ صدیوں پرانا سسٹم ہے الیکٹرز والا، تو اس کو تبدیل نہیں کیا گیا امریکہ کے اندر، اور ہر مرتبہ یہ جو سسٹم ہے یہی وجہ بنتا ہے کسی بھی پارٹی کی ہار یا جیت کی، اور جو 7 ریاستیں ہیں جو سوئنگ سٹیٹس ہیں یہ وجہ بنتی ہیں 100%، یہی وجہ بنتی ہیں کہ کون سی پارٹی اوول آفس کے اندر بیٹھنے والی ہے۔ اور اس مرتبہ میں آپ کو بتا دوں کہ وسکونسن، مشیگن اور جو پینسلوینیا کی سٹیٹ ہے یہ ہمیشہ سے جو ڈیموکریٹس ہیں ان کی سٹیٹس ہوا کرتی تھی، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے پہلی مرتبہ تھا سالوں کے بعد، دہائیوں کے بعد، کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ان 3 سٹیٹس کو 2016 کے انتخابات میں جیت لیا تھا۔ پھر 2020 کے انتخابات میں نے آپ کو بتایا کہ جو بائیڈن نے یہ سٹیٹس جو ہیں وہ جو بائیڈن کے پاس واپس آ گئی تھی، تو اب جو کملا ہیرس ہیں ان کے پاس ان 3 سٹیٹس کو اگر انہوں نے حاصل کر لیا تو پھر کملا ہیرس انتخابات جیت سکتی ہیں۔ لیکن مشیگن کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ مشیگن کملا ہیرس کے ہاتھ سے جاتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور اس کی وجہ یہ صاحب ہیں جو بل کلنٹن ہیں، جنہوں نے مشرق وسطیٰ کی صورتحال کو لے کر جس طرح کے ریمارکس دیے ہیں، تو اس پر اب مشیگن جہاں پر بہت زیادہ مسلمان ہیں وہ تو ڈیموکریٹس کو ووٹ دیتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ اب جو ڈیموکریٹس ہیں ان کے پاس سہارا کیا ہے؟ ڈیموکریٹس کے پاس سہارا ہے یہ جو آپ کو نظر آ رہی ہیں جینیفر لوپیز، یہ الیکشن کمپین کو چمکانے کے لیے جو اداکار ہیں، یہ جو پاپ سنگرز ہیں، یہ سٹیج پر آ رہے ہیں اور اس کمپین کو چمکانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ان کو یہ جو سیلیبریٹیز ہیں ان کو کن کی جانب سے بھیجا جا رہا ہوگا اور کملا ہیرس کی جو الیکشن کمپین ہے اس کو چمکانے کی کوشش کی جا رہی ہوگی، وہ آپ کو بہت اچھی طرح سے معلوم ہے۔ ہر ملک کے اندر اداروں کا تو بہت زیادہ اثر و رسوخ جو ہے، اداروں کی انوالومنٹ بہت زیادہ ہوتی ہے کسی بھی پارٹی کو ہروانے یا جتوانے میں۔ تو امریکہ کے اندر بھی یہی سین ہے کہ ریپبلکنز نہیں بلکہ یوں کہہ لیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی پرسنالٹی کا بندہ اوول آفس کے اندر 2016 میں ہی آیا تھا، اور بہت زیادہ حیران کن یہ بات تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کے صدر بن گیا۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ کی وجہ سے جو ادارے ہیں ان کا جھکاؤ جو ہے وہ اب ڈیموکریٹس کی جانب ہے، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ جس طرح کی باتیں کر رہا ہے نیٹو کے بلاک کو لے کر، امریکہ کے ڈومیننس کو لے کر، رشیا کی پالیسی کو لے کر، اور اوورآل جو پوری دنیا کے اندر جو بھی چیزیں جو بائیڈن نے امپلیمنٹ کی ہیں، تو ڈونلڈ ٹرمپ ضدی قسم کا آدمی ہے، وہ ان کو ریورس کرے گا۔ اچھا، یہ جو سیلیبریٹیز میں آپ کو دکھا رہا تھا، ان کے علاوہ یہ جو ویڈیو آپ کو نظر آ رہی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی اپنے جو ایکس اکاؤنٹ کے اوپر یہ ویڈیو شیئر کی کہ الیکٹرانک جو ووٹنگ ہے اس میں جب آپ ڈونلڈ ٹرمپ کے نام کو کلک کر رہے ہیں تو کملا ہیرس ٹک ہو رہی ہے، اگر آپ کملا ہیرس کے نام کو کلک کر رہے ہیں تو کملا ہیرس ٹک ہو رہی ہے، یعنی کہ ہر طرح سے کملا ہیرس سے ٹک ہو رہی ہے۔ تو اس کی وجہ کیا ہے
یا تو مشین کی خرابی ہے یا تو اداروں کی نیت کی خرابی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی اگر کوئی ووٹ ڈال رہا ہے تو وہ کملا ہیرس کو جا رہا ہے۔ بہرحال یہ جو گورنر ہیں اس سٹیٹ کے، انہوں نے نوٹس لے لیا ہے اور یہ چیزیں ہیں، یہ جو خرابیاں ہیں ان کو بھی دیکھا جا رہا ہے، لیکن عین دن تک یہ جو خرابیاں ہیں وہ نظر آئیں گی، لیکن یہ خرابیاں جو ہیں وہ ریپبلکنز کے لیے ہی ہوں گی، ڈیموکریٹس کے لیے نہیں ہوں گی۔ لیکن دوسری سائڈ پر ریپبلکنز کو جتانے کے لیے نہ صرف جو بڑا صہیونی ہے اسرائیل کا وزیر اعظم، کیونکہ اس کے بارے میں ڈونلڈ ٹرمپ ہوگا، اب ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے باتیں تو خوب کی جا رہی ہیں، مسلمانوں کو سٹیج پر لایا جا رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ میں ساری جنگیں بند کر دوں گا، چاہے یوکرین کی ہو چاہے مشرق وسطیٰ کی ہو، حالانکہ ایسا نہیں ہے، بلکہ مشرق وسطیٰ کو لے کر ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی اور زیادہ سخت نظر آئے گی۔ اس لیے جو صہیونی وزیر اعظم ہے نیتنیاہو، وہ بہت زیادہ کوشش کر رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو اقتدار میں لایا جائے، اور رشیا کے صدر ولادیمیر پوتن بھی، کیونکہ پوتن کے لیے بھی ڈونلڈ ٹرمپ وارے کا کینڈیڈیٹ ہے۔ اگر یہ صدر بن جاتا ہے تو یوکرین کا سافٹ ویئر جو ہے وہ بغیر لڑے اپ ڈیٹ ہو جائے گا، اور نیٹو کے بلاک کا سافٹ ویئر بھی ڈونلڈ ٹرمپ اپ ڈیٹ کر دے گا۔ ٹیڑھے دماغ کا آدمی ہے، اس لیے جو بیرونی طاقتیں ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو جتانے کے لیے کوشش کر رہی ہیں، اور جو اندرونی طاقتیں ہیں وہ کملا ہیرس کو جتانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان میں سے جیتے گا کون۔ میشیگن کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ ٹرمپ کی سائڈ پر ہے، لیکن جو باقی 6 سوئنگ سٹیٹس ہیں ان کا فیصلہ ابھی ہونا باقی ہے، جو کہ 5 نومبر کو سامنے آ جائے گا۔ نظر رکھیں گے، آپ کو اپڈیٹس دیتا رہوں گا۔ کامنٹس باکس میں اگر کوئی سوال ہو، کچھ چیزیں اگر میں بھول گیا ہوں کیونکہ لمبی چوڑی ڈیٹیلز ہیں، تو وہ آپ کامنٹس باکس میں پوچھ سکتے ہیں، میں کوشش کروں گا کہ اس کا جواب دوں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔